آج کا سوال، رمضان کے آخری جمعہ کی کیا فضیلت ہے؟ آپشنز ہیں: اے، 4 رکعت اگر پڑھ لیں تو زندگی کی نماز کا کفارہ، بی، عام جمعہ کی فضیلت کے برابر، سی، 1000 جمعہ سے بہتر ہے، ڈی، نئے کپڑے پہننا فرض ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا چھوٹے بچوں پر صدقۃ الفطر دینا فرض ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، چھوٹے بڑے سب پر صدقۃ الفطر دینا فرض ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔